والليل دجى من وفرته حنور السهر چہرے سے تیرے اور شب کی رونق زلفوں سے. کرمی مولا نعمی ہادی الامم لشریعته نعمت کا خزینہ ہے آقا گنجینہ رحمت ہے آقا ہادی ہے تمامی امت کے اور رہنما ہے شریعت کے. اللہ شجر نطق الحجر شق القمر بإشارته انگلی کے اشارے پیڑ چلے اعجاز سے اور چاند ہوا ہے دو ٹکڑے انگوشت کے ایک اشارے سے. فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته سو محمد ہے اپنے آقا اس نام سے اپنی ہے عز و وقار. Mm-hmm.